शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। दिलस पढ़ी मेरे साथ, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। जी हाँ, आज हम सबक पढ़ने के लिए जा रहे हैं, सबक नंबर 11 है और उसका नाम है सुल्तान मुराद और मेहमान। पहले हम पढ़ते हैं इसकी इस्लामिक तबाद क्या है। इस्लामिक तबाद अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में, अगर फैसला करना चाहो तो इंसाफ का फैसला करना, कि अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। अगर आपको लोगों ने चुन लिया है जज के तौर पर इंसाफ करने के लिए, तो आपको चाहिए कि आप कुरान और हदीस की रोशनी में इंसाफ का फैसला करें। जिसका जो जायज हक है, जो जायज बनता है, आप उसको सूरत दीजिए, चाहे वो कोई गरीब आदमी हो, चाहे वो कोई बड़ा मालदार आदमी हो। ये आप पे फर्ज है कि आप इंसाफ का फैसला करें, वरना आप फैसला करने से इनकार कर दे कि मैं फैसला नहीं कर सकता। और दूसरा प्रश्न है वो क्या, और अल्लाह माफ करने वालों को पसंद फरमाता है, और अल्लाह माफ करने वालों को पसंद करता है। अगर कोई नाइंसाफी हुई है आपके साथ, आप चाहे तो बदला ले लें, उससे आप कर सकते हैं, ये आपका राइट है। लेकिन अगर आप नहीं चाहते तो माफ कर देना सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। माफ कर देना हमारे नबी की सुन्नत है, और आप जितने जुल्म हो अगर उनको माफ कर देंगे तो आपका मर्तबा बहुत बुलंद हो जाएगा। जी हाँ, बदला लेना भी कर सकते हैं, बदला लेना फर्ज है आपका किसी इंसान से, लेकिन अगर माफ कर देंगे तो आपसे बड़ा आदमी दुनिया में कोई नहीं होगा। फिर इस सबक में अहम पॉइंट्स, अहम निकात क्या है वो देखते हैं हम। इंसाफ से फैसला करने से बताया मैंने आपको कि इंसाफ कुरान और हदीस की रोशनी में करें तो इंसाफ का फैसला होगा। दरगुजर करना यानी कि माफ कर देना, अल्लाह ताला माफ करने वालों को पसंद फरमाता है, क्योंकि आपने वो अपना एक जायज हक यूज किया जो आप चाहते थे बदल सकते थे, लेकिन आपने नहीं किया, आपने माफ कर दिया। तमाम मुसलमानों को बराबरी का दर्जा देना, इस्लाम में तमाम मुसलमान बराबर हैं, ना कोई काला, ना गोरा, ना पढ़ा लिखा, ना जाहिल, ना आलिम, ना फाजिल, तमाम इंसान बराबर हैं। फोकस जो जाती है इस्लाम में वो है इखलास के ऊपर, तकवे के ऊपर, कि आप कितने तकवा, आप कितने परहेजगार हैं। ठीक है, अगर हमारा अमल अच्छा होगा तो हम बहुत अच्छे इंसान हैं, अगर हमारा अमल अच्छा नहीं होगा तो हम फिर खराब हैं। तो इस्लाम की बुनियाद होती है हमारे अमाल के ऊपर, इसलिए तमाम इंसान बराबर हैं। अगर हमारे अमाल अच्छा तो हम बराबर नहीं है, हम भी अलग हो जाएंगे, लेकिन तमाम इंसान बराबर है, कोई काला, कोई गोरा, कोई अमीर, कोई गरीब। जुल्म बर्दाश्त करना, जुल्म बर्दाश्त करना भी गुनाह है, जुल्म के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए आपको। जुल्म बर्दाश्त करते रहे, आप बर्दाश्त करते रहे तो आप जुल्म के साथ मजलूम का साथ दे रहे हैं, आप मजलूम का साथ दे रहे हैं, आप जालिम का साथ दे रहे हैं। सॉरी, आप अगर आप जुल्म होता रहेगा आपका तो आप जालिम का साथ दे रहे हैं, उसको गुनाह में शामिल हो जाते हैं आप। लेकिन अगर आप मजलूम बनना, उससे आवाज उठाना उस जुल्म के ऊपर, तो अच्छी बात है। बदला ले या माफ कर दे वो आपका अपना हक है। इस वक्त में क्या हुआ, सुल्तान मुराद ने क्या किया मेहमान के साथ, मेहमान ने क्या किया, ये हम पूरा पढ़ेंगे। आइए मेरे साथ, चलिए आइए अब इसकी करते हैं थोड़ी सी रीडिंग, पढ़ाई करते हैं, समझते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। सबक नंबर 11, सुल्तान मुराद और मेहमान। तुर्की का एक बादशाह था, उसका नाम सुल्तान मुराद था। उस बादशाह ने काफिरों से बहुत से जंग जीती थी और तुर्की की उसमें इजाफा किया था, ज़मीनों में इजाफा किया था। सुल्तान मुराद को इमारतें, ख़ास तौर पे मस्जिद बनवाने का बेहद शौक था। उसने इस सिलसिले में ही एक मस्जिद बनवाने का इरादा किया और उसने दूर दूर से माहिरीन बुलवाए, यानी कि जो तामीरात के माहिर हैं उन लोगों को उसने बुलवाया। एक माहिर अपने फ़न का बड़ा का माहिर था। बादशाह ने उसको चुन लिया और उसने कहा कि फलां जगह ऐसे शानदार मस्जिद बना दो जिसे लोग देखकर अश अश कर उठें। अश करना यानी कि तारीफ के पुल बांध देना। उसने सर झुका कर कहा, जनाब मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि मस्जिद आपकी मर्जी के मुताबिक तामीर करूं। बादशाह ने उसको सामान दिया और जगह दिखा दी। उसके बाद इस मेहमान ने अल्लाह का नाम लिया, मस्जिद की तामीर शुरू कर दी। मस्जिद की तामीर में एक अरसा लग गया। जब मस्जिद पूरी तरह तैयार हो गई तो मेहमान ने बादशाह को इत्तला दी। बादशाह खुशी खुशी उस जगह पहुंचा। अगरचे मेहमान ने इस मस्जिद की बड़ी मेहनत की थी बनाने में, उसके बाद भी और अपनी सारी महारत जो कुछ उसको आता था उसने इस पर खर्च कर डाली। लेकिन
اچھا جی، اس کے بعد کیا ہوا؟ لیکن سلطان مراد کو وہ مسجد پسند نہیں آئی، پتہ اس میں کیا خرابی نظر آئی اس کی، جس کے سبب اسے معمار پر بڑا غصہ آیا۔ سلطان مراد نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا جھٹ حکم دیا کہ اس معمار کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ یعنی یہ غصہ نہ شدید تھا اس کو، بادشاہ کو، اس معمار کے اوپر، اس نے بنا کچھ سوچ سمجھے اس کے ہاتھ کٹنے کا حکم دے دیا۔ اسی وقت بیچارے معمار کا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ معمار نے سوچا کہ یہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، اگر اس کے خلاف دعویٰ نہ کیا گیا تو آئندہ میرے دوسرے بھائیوں کے ساتھ بھی اس قسم کی ناانصافی ہوگی۔ جی ہاں، ظلم برداشت کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے، ظلم برداشت کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر ظلم برداشت کرتے رہے تو آپ بھی گناہ گاروں میں شامل ہو جاتے ہیں، لیکن معمار نے یہاں پہ نہیں کیا۔ اس نے سوچا کہ اگر میں نے آج چپ رہا تو آئندہ بھی میرے جو بھائی بہن ہیں، معمار جو ہیں، ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی رہیں گی۔ چنانچہ وہ قاضی کی عدالت میں پہنچا۔ اس نے کہا، جناب عالی، آپ شریعت پر سختی سے کاربند ہیں اور اس کے محافظ ہیں، میں آپ کی عدالت میں فریاد لے کر آیا ہوں۔ میں کسی کا حاکم ذاتی غلام نہیں ہوں، محنت کر کے حلال کی روزی کماتا ہوں، پھر میرے ساتھ بلا وجہ ظلم کیوں؟ جی ہاں، معمار نے اپنا دکھ، اپنا مدعا بتایا قاضی کو، اور آخر میں سوال کیا کہ میرے ساتھ ظلم کیوں ہوا؟ یہ میں کسی کا ذاتی غلام نہیں ہوں، میں حق اور حلال کی کماتا ہوں، پھر کیوں ہوا میرے ساتھ یہ؟ بادشاہ نے میرا یہ ہاتھ کیوں کٹوا دیا؟ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ مہربانی فرما کر قرآن کریم کی مدد سے اس ناانصافی کا فیصلہ کریں۔ جی ہاں، قاضی کو جب ہاتھ کٹنے کی وجہ معلوم ہوئی تو اس سے بہت دکھ ہوا۔ اسی نے سلطان مراد کو اپنی عدالت میں طلب کیا۔ سلطان کو جب قاضی کا حکم پہنچا، اسے معلوم ہو گیا کہ اب تو فیصلہ قرآن کی روح سے ہوگا، تو اس کی وجہ سے ہوش اڑ گئے، کیونکہ وہ غصے میں تھا، اس نے فیصلہ کر لیا، لیکن جب غصہ ٹھنڈا ہوا، سوچا اس نے، تو اس کو بہت دکھ ہوا اس بات کا۔ اب عدالت میں آ گیا کون؟ سلطان مراد۔ اس کے بعد قاضی نے کہا، اس وقت آپ یہاں مجرم کی حیثیت سے آئے ہیں، لہٰذا مجرموں کو کٹہرے میں کھڑے ہوں۔ یہ بھی ایک عجیب و حیران کن منظر تھا کہ ایک طرف تو ملک کا حکمران مجرم کی طرح کھڑا تھا، اور دوسری طرف رعایا کا ایک عام آدمی فریادی کی صورت میں گردن اٹھائے قاضی کے فیصلے کا منتظر تھا۔ اسلام کی یہی وہ شاندار روایت ہے جو کسی مذہب میں دیکھنے میں نہیں آتی۔ جی ہاں، اسلام میں تمام انسان برابر ہیں، چاہے وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، مرتبے میں اعلیٰ ہو، پیسہ ہو، دولت ہو، لیکن اسلام کی روح سے، قرآن کی روح سے تمام انسان برابر ہیں۔ جیسا آپ نے دیکھا، ابھی سنا آپ نے سے کہ ملک کا حکمران بادشاہ کٹہرے میں کھڑا ہے جو مجرموں کے، جبکہ ایک عام آدمی ایک فریادی کی صورت میں گردن اٹھائے کھڑا ہے۔ جی ہاں، یہ صرف آپ کو اس اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب میں چیزیں نہیں ملیں گی۔ سلطان مراد نے جلدی معافی مانگتے ہوئے کہا، میں اپنی اس حرکت پر سخت شرمندہ ہوں، میں اپنے بچاؤ کے لیے کوئی دلیل اور بہانہ پیش نہیں کروں گا۔ قاضی نے سلطان کے اس جرم کے اعتراف کے بعد ایک قرآنی آیت پڑھی۔ قاضی کو سلطان کا احساس ہو گیا تو اس نے گناہ کیا ہے، اس نے غلط کام کیا ہے۔ پھر قاضی نے قرآن کی آیت پڑھی، اس کا مفہوم یہ تھا، اے عقل مند لوگوں، قصاص میں ہی تمہاری زندگی ہے، یعنی خون کے بدلے خون اور ہاتھ کے بدلے ہاتھ ہی سے تمہارا معاشرہ ایک پرامن معاشرہ بن سکتا ہے۔ جو کوئی کسی کا ہاتھ کاٹے، بدلے میں اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ قاضی نے یہ بات کہہ کر شریعت کی روح سے ایک عام مسلمان، ایک آزاد اور ایک غلام اور ایک آزاد آدمی کوئی فرق نہیں رہا۔ جی ہاں، قاضی نے یہ قرآن کی آیت پڑھ کر بتا دیا صاف صاف کہ ایک عام انسان، ایک غلام، ایک آزاد اور ایک غلام میں کوئی بھی فرق نہیں ہے۔ اس لیے بادشاہ کا خون معمار کے خون سے زیادہ قیمتی نہیں ہے، یہ ہمارا اسلام کہتا ہے۔ سلطان مراد نے قرآن آیت سنی تو اسی وقت اپنے بازو آگے پھیلا دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ معمار کے ہاتھ کے بدلے میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جائے، اصول تو یہی بنتا ہے۔ لیکن معمار نے جب بادشاہ کو یوں ہاتھ بلائے دیکھا تو وہ تڑپ اٹھا، اس سے رہا نہ گیا۔ اس نے فوراً قرآن مجید کی دوسری آیت پڑھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں انصاف اور دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنے کا حکم دیتا ہے۔ آیت، جی ہاں، اسلام ہمیں، ٹھیک ہے، اسلام ہمیں دیتا ہے کہ آپ بدلہ لیں، لیکن اگر آپ معاف کر دیں اور انصاف کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھلائی کا حکم دیتا ہے۔ بھلائی کیا ہے کہ آپ اس کے ساتھ انصاف کر دیں، اس کو آپ معاف کر دیں۔
آیت پڑھنے کے بعد اس نے کہا میں سلطان کو اللہ کے نام پر معاف کرتا ہوں. ایک عام آدمی نے حاکم وقت کو معاف کر دیا. کیسا انصاف ہے ہمارے اسلام کا بھی نا, کہ ایک عام آدمی جو کچھ بھی نہیں حیثیت رکھتا, لیکن اس نے ایک بڑے بادشاہ کو معاف کر دیا, بدلہ نہیں لیا. یہ ہمارے نبی کی سنت بھی ہے کہ معاف کر دینا بہتر ہے بدلہ لینے سے. اس آدمی نے بھی یہی کیا کہ اس نے دوسرے آدمی کو, ان کے معمار نے سلطان مراد کو معاف کر دیا اور عظمت کی ایک نئی مثال قائم کی. جی ہاں, ہمیں بھی ضروری نہیں کہ ہم جو کا نقصان پہنچائے ہم اس کو تکلیف دیں برابری میں, بدلے میں نہیں, ہمیں اس کو معاف بھی کر دینا چاہیے. یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. ٹھیک ہے, بس آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اوکے, اللہ حافظ.